بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام عليكم برجو کا انسائیکلوپیڈیا لے کر ایک ٹی وی سے اسٹرالوجسٹ سید محمد علی زنجانی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گفتگو کریں گے برج سملہ ورگو کے بارے میں برج سملہ والے افراد اپنی رفاقت کو قائم رکھنے کے لیے وہ بھی کر گزرتے ہیں جو ان کا شعار نہیں اور اسے زندہ رکھنے کے لیے کسی قسم کی بھی قربانی سے دریغ نہیں کرتے یہ رویہ انہیں بہت غیر محفوظ کر دیتا ہے خاص طور سے جب ان کی پرسکون اور تجزیہ کار سوچ دوسروں کو اس بات کا قائل کرتی ہے اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے سینے میں صرف ایک فولاد کا دل ہے جو دھڑکتا ہے خوش قسمتی سے سملہ افراد کو کردار کی زبردست پرکھ ہوتی ہے اور یہ عام طور سے درست شخص کی محبت میں مبتلا ہوتے ہیں انہیں اپنے محبوب سے بہت بلند توقعات بھی ہوتی ہیں یہ مضبوطی پسند کرتے ہیں خاص طور سے باوقار اور خاموش قسم کی اللہ حافظ